बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व बिही नस्तईन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। इंशाअल्लाह परवरदिगार आलम हम तमाम लोगों की इबादत, रोजे, नमाज, नेक अमल सब कबूल फरमाए। आज एक हदीस आपकी खिदमत में अर्ज करना है कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि 2 कदम, 2 घूंट और 2 कतरे ये ऐसे हैं जो खुदावंद आलम को बहुत ज्यादा पसंद है। 2 कदम कौन से खुदावंद आलम को बहुत ज्यादा पसंद है, 2 घूंट खुदावंद आलम को कौन से हैं जो बहुत ज्यादा पसंद है, और 2 कतरे कौन से हैं जो खुदावंद आलम को बहुत ज्यादा पसंद है। आइए देखते हैं कि इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम क्या फरमाते हैं। वो कौन से 2 कदम है जो खुदावंद आलम को बहुत ज्यादा पसंद है। पहला कदम इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमा रहे हैं, पहला कदम वो है कि अगर कोई इंसान किसी दूसरे बंदे मोमिन, किसी दूसरे इंसान की कोई मुश्किल हल करने के लिए आगे बढ़े और जो कदम बढ़ाएगा अपना, ये कदम परवरदिगार आलम को बहुत ज्यादा पसंद है। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक शख्स आता है। आने के बाद से पैगंबर इस्लाम से सवाल करता है, कहता है कि या रसूल अल्लाह, मैं क्या करूं कि मैं खुदा का बेहतरीन बंदा बन जाऊं। आप मुझे बताइए कि बेहतरीन बंदा बनने के लिए खुदा का मुझे क्या करना पड़ेगा। पैगंबर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ एक जुमला कहा, जाओ जाकर के लोगों की मदद करो, उनकी मुश्किलात को दूर करो। अगर कोई किसी मुश्किलात में, गिरफ्तारी में, परेशानी में मुब्तला है तो उसकी परेशानी को दूर करो। पैगंबर इस्लाम ने ये एक जुमला फरमाया और वो शख्स चला गया। तो पहला कदम जो किसी जरूरतमंद की, किसी मुश्किलात में घिरे हुए इंसान की मदद करने के लिए बढ़ाया जाए। दूसरा कदम कौन सा है? दूसरा कदम फरमा रहे हैं इमाम सज्जाद अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वो कदम जो अपने किसी ऐसे अजीज और रिश्तेदार से मिलने के लिए बढ़ाया जाए जिस अजीज और रिश्तेदार ने उससे क़त्ए रहम कर रखा है, ताल्लुकात क्लोज कर रखा है, बंद कर रखा है, आना जाना, बातचीत, मिलना जुलना सब कुछ स्टॉप है, न मिलना चाहते हैं न बात करना चाहते हैं। ऐसे रिश्तेदार, ऐसे अजीज से अगर मिलने के लिए कोई इंसान आगे बढ़े तो ये कदम परवरदिगार आलम को बहुत ज्यादा पसंद है। सूरह नहल के गालिबन 91 नंबर की आयत है जिसमें खुदावंद आलम इरशाद फरमा रहा है कि जिसमें 3 चीजों का खुदा ने हुक्म दिया है और 3 चीजों से के लिए मना किया है। इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदली वल इहसान व ईताइ ज़िल कुर्बा, ये 3 चीजों का हुक्म दिया गया है। किस किस चीज का? अदालत का, अदल का, एहसान का, और रिश्तेदारों से मिलना जुलना, उनको बख्शिश और अता करने का यह हुक्म दिया गया है। वयनहा अनिल फहशाए वल मुनकर वल बग़ी, मना किया गया है किस चीज से? फहशा से, मुनकर से यानी नापसंदीदा अमल से, और जुल्म से, सितमगरी से। तो 3 चीजों का हुक्म दे रहा है और 3 चीजों से मना कर रहा है। जिन 3 चीजों का हुक्म दे रहा है उसमें दूसरी चीज क्या, तीसरी चीज क्या थी? व ईताए ज़िल कुर्बा, रिश्तेदारों के लिए तवज्जो के लिए कह रहा परवरदिगार आलम कि अपने रिश्तेदारों को, अजीजदारों को, उनको अता करो, बख्शिश करो उनके साथ। ये कब होगा? जब हम उनसे मिलेंगे। माह मुबारक रमजान है, खुदा न खास्ता अगर आपसी इख्तिलाफात, कुदूरत हमारे दिलों में है किसी के सिलसिले में, अजीज के सिलसिले में, रिश्तेदार के सिलसिले में, बेहतरीन मौका है इसे दूर करने का। तो ये 2 कदम हुए जो परवरदिगार आलम को बहुत ज्यादा पसंद थे। और रिवायत में मौजूद है कि क़त्ए रहम, कोई इंसान अगर क़त्ए रहम करता है तो उसकी उम्र कोताह हो जाती, छोटी हो जाती। अगर जिंदा रहना चाहते हैं कि 1151 साल की उम्र हो तो सिले रहम किया कीजिए। इसमें न कोई शर्मिंदगी है, न इसमें कोई बेइज्जती है, न इसमें कोई आन बान शान को खतरा है। फलदार दरख्त ही झुकता है, जिस दरख्त के ऊपर फल नहीं होते वो हमेशा तना खड़ा रहता है, सीधा, न हिलता है, न डुलता है, न झुकता है। लेकिन जिस दरख्त के ऊपर फल आ जाते हैं, जितना ज्यादा फल होगा उतना ही ज्यादा वो दरख्त नीचे की तरफ झुकेगा। झुकना ऐब नहीं है, दिलों को नजदीक करने का एक बेहतरीन जरिया और
راستہ ہے. تو یہ 2 قدم ہو گیا. وہ 2 گھونٹ کون سے ہیں؟ 2 جرعے کون سے ہیں جو خداوند عالم کو بہت زیادہ پسند ہے؟ پہلا گھونٹ جرعہ، پہلا جرعہ یا پہلا گھونٹ کیا ہے؟ انسان جب غصے کی حالت میں ہوتا ہے اور اس غصے کو پی جاتا ہے، پی گیا اس غصے کو، یہ گھونٹ غصے کا پینا، یہ گھونٹ خداوند عالم کو بہت زیادہ پسند ہے، بہت زیادہ پسند ہے. شیطان نے ایک دن جناب نوح علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام سے کہا کہ آپ کو پتا ہے کہ میں 3 جگہ ہمیشہ موجود رہتا ہوں. وہ 3 جگہ کون کون سی عزیزوں؟ پہلی جگہ جب انسان غصے کی حالت میں ہوتا ہے، اگر انسان غصہ ہے، عصبانی ہے، تو شیطان موجود ہے، فوراً کے فوراً وہ ریئیکشن کرے گا، اس کے اوپر عمل کرے گا اور اس کا آثار جو ہے ظاہر ہونا شروع ہو جاتا ہے فوراً کے فوراً. دوسرا، اگر کوئی انسان کسی نامحرم کے ساتھ کسی خلوت میں، کسی اکیلی جگہ میں، ایکانت میں کہیں ہو، اکیلے ہو، یہ وہ جگہ ہے جہاں شیطان حملہ کر سکتا ہے. اور تیسری چیز، جب انسان منصب قضاوت پر ہوتا ہے، فیصلہ کرنا ہے، سرپنچ ہے، چودھری ہیں، جج ہیں یا مولوی صاحب ہیں، تو حضور فیصلہ کر دیا ہمارے درمیان اختلاف، تو یہ وہ جگہ ہے جہاں شیطان کمین میں رہتا ہے، گھات میں بیٹھا رہتا ہے، فوراً اٹیک کرتا ہے، فوراً حملہ کرتا ہے. تو ہمیں محتاط رہنا چاہیے، شیطان کو اپنے سے دور بھگانا چاہیے، اپنے غصے کے اوپر کنٹرول کرنا چاہیے. غصے کی حالت میں جو ہم اپنے غصے کو پی جاتے ہیں، یہ پی جانے والا پہلا گھونٹ جو ہوتا ہے یہ خداوند عالم کو بہت زیادہ پسند ہوتا ہے. دوسرا کون سا گھونٹ ہے جو جرعہ ہے جو خداوند عالم کو بہت زیادہ پسند ہے؟ خدا نخواستہ کسی انسان کے اوپر کوئی مصیبت نازل ہوتی ہے، غم کے حالات ایام اس کے لیے پیش آ جاتے ہیں. خدا نخواستہ گھر خاندان میں کسی کا انتقال ہو گیا، کسی عزیز کی موت واقع ہو گئی، یا بزنس میں نقصان ہو گیا، سرمایہ ڈوب گیا، زمین جائیداد ہاتھ سے، کچھ بھی کوئی مصیبت بھی اس کے اوپر آ گئی. ایسی حالت میں اگر وہ جزا و فضا کرے گا، داد و فریاد کرے گا، تو یہ وہ جگہ ہے جہاں شیطان کمین کرے گا اور انسان کو منحرف کر دے گا راہ راست سے. لہذا بہترین موقع یہی ہے کہ اگر انسان کے اوپر مشکلات، پریشانی، آلام، مصیبتیں، مصائب ہیں تو وہاں پہ صبر کرے. اور جو انسان ایسے موقع کے اوپر صبر کرتا ہے، صبر کرنا بھی ایک گھونٹ ہے، یعنی صبر کا بھی گھونٹ انسان پیتا ہے. یہ صبر بھی جو ہے روایت میں گھونٹ سے تعبیر کیا گیا ہے. یہ صبر پروردگار عالم کو بہت زیادہ پسند ہے. تو 2 گھونٹ کون سے ہوئے جو خدا کو بہت زیادہ پسند ہے؟ غصے کی حالت میں جو پی جایا جائے، اپنے غصے کو آدمی کنٹرول میں کر لے، یہ بہت زیادہ پسند ہے. اور مشکلات، مصیبت، آلام، پریشانی کے زمانے میں جب انسان صبر کرے. اب صاحب 2 قطرے کون سے ہیں جو خداوند عالم کو بہت زیادہ پسند ہے؟ امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام فرما رہے ہیں پہلا قطرہ وہ ہے جب انسان پروردگار عالم کی بارگاہ میں حاضر ہوتا ہے اور اس کی آنکھوں سے اشک جاری ہوتے ہیں، اس کے رخسار کے اوپر آتے ہیں. یہ قطرہ، پہلا قطرہ جو اس کی آنکھوں سے پروردگار عالم کے خوف میں نکلتا ہے، اس کی آنکھوں سے خداوند عالم کو یہ قطرہ اشک کا، آنسوؤں کا بہت زیادہ پسند ہے. اور دوسرا قطرہ شہید کے خون کا ہے. دوسرا قطرہ وہ خون کا قطرہ ہے جو شہید کے جسم سے خداوند عالم کی راہ میں ہنگام شہادت اس کے جسم سے نکلتا ہے. کل میں نے عرض کیا تھا کہ شہید کے لیے 7 ثواب ہیں کم سے کم جو فی الفور اس کو ملتے ہیں، جس میں سے کل میں نے بتایا تھا ایک خداوند عالم کی وجود کو وہ حس کرتا ہے. دوسرا ثواب کیا ہے اس کا؟ دوسرا ثواب اس کا یہ ہے کہ بہشت، جنت جو ہے وہ اس کو حاصل ہو جاتی ہے، اس کے اوپر واجب ہو جاتی ہے، فوراً کے فوراً اس کے اوپر اس کو بہشت مل جاتی ہے، جنت مل جاتی ہے بغیر حساب کتاب کے. تو یہ 2 قطرے، 2 گھونٹ، 2 قدم بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. ماہ مبارک رمضان ہے، خود سازی کا مہینہ ہے. ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ ہم اس مہینے میں کم سے کم ان 2 گھونٹ کو حاصل کریں، ان 2 قطروں کو حاصل کریں اور ان 2 قدم کے نسخے کے اوپر عمل کرتے ہوئے ہم آگے بڑھیں اور اپنی تقدیر بھی اچھی بنا سکیں. پروردگار عالم ہم تمام لوگوں کی مختصر سی عبادت کو اس مہینے میں اپنے لطف و کرم سے کثیر بنا کر شرف قبولیت عطا فرمائے. وصلی اللہ علی سیدنا محمد وآلہ الطاہرین. گفتگو سے ریلیٹڈ کوئی بھی بات ہو تو آپ کمنٹ باکس میں اس کو ضرور لکھیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.